تحریک لبیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زیر اہتمام انڈیا کی طرف سے کی جانے والی گستاخی کے خلاف تحفظ ناموس رسالت صلی اللہ علیہ وسلم مارچ 10 جون بروز جمعۃ المبارک بعد از نماز جمعہ داتا دربار تا دربار امیر المجاہدین رحمت اللہ علیہ زیر قیادت قائد ملت اسلامیہ حضرت علامہ مولانا حافظ محمد سعد حسین رضوی صاحب امیر تحریک لبیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پاکستان تمام غیور مسلمانوں سے میری یہ التماس ہے کہ تحفظ ناموس رسالت صلی اللہ علیہ وسلم مارچ میں شرکت فرما کر اپنی غیرت ایمانی کا ثبوت دیں۔ من سب نبی جن فقتلو۔